السلام علیکم. ایک بات جھوٹ مت بولیے, پاک پڑھ دیجئے. اللہ ماشاء اللہ سیدنا حبیبنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ما جائے اس جہاں میں کوئی اور نہ ملے گی, ما جائے اس جہاں میں کوئی اور نہ ملے گی, ما جائے اس جہاں میں کوئی اور نہ ملے گی. ممتا سے بھری پیار کی مورت ملے گی, ماں جیسی جہاں میں کوئی اور نہ ملے گی. ارے ماں جس سے ناراضی وہ نبی ہو گا سارا, ماں جس سے ناراضی وہ نبی ہوگا سارا. ارے ماں جس خطا ہو اس جنت نہ ملے گی, ماں جس خطا ہو اس جنت نہ ملے گی. ارے جو ماں کو ستائے میں جلے گا, جو ماں کو ستائے گا جہنم میں جلے گا. توبہ اسے کرنے کی بھی مہلت نہ ملے گی, توبہ اسے کرنے کی بھی مہلت نہ ملے گی. ماں جے اور نہ ملے گی, ماں باپ کو تکلیف جو دیتے ہیں وہ سن لے. ارے ماں باپ کو تکلیف جو دیتے ہیں وہ سن لے. سرکار کی محشر میں شفاعت نہ ملے گی, سرکار کی محشر میں شفاعت نہ ملے گی. ماں باپ کے ساتھ یار بلا کر جاؤ گے جہاں کی نہ صورت نہ ملے گی, ماں جیسی جہاں عورت نہ ملے گی. ممتا سے بھری پیار کی. ہاں تو اپنی یار اپنے پڑھیں.